الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: أحب البلاد إلى الله مساجدها، وأبغض البلاد إلى الله أسواقها. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد من نور التام إلى يوم القيامة. أو كما قال عليه الصلاة والسلام. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. میرے محترم دینی بھائی، گزشتہ جمعہ سے ہم سب نے سیدنا حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سوانح حیات کو پڑھا اور سمجھا کہ جنہوں نے 10.5 سال اسلامی خلافت کو سنبھالا اور تقریباً 40 لاکھ سے زیادہ مربع میل کے رقبے پر اسلامی فتوحات کے جھنڈے گاڑے، اور جہاں جہاں آپ کی خلافت رہی آپ نے زندگی کے تمام شعبوں پر اور اسلام کے تمام شعبوں پر آپ نے مدینۃ المنورہ میں بیٹھ کر نظر رکھی. خاص طور پر آپ نے مساجد کے نظام کو مضبوط کیا، جگہ جگہ مسجدیں بنوائی، اس مسجدیں میں پڑھنے پڑھانے والوں کا انتظام کیا، جو مسجد میں امامت کرائے گا، جو مسجد میں رکوع کو پڑھائے گا تو پہلے اس کو اپنے پاس بلایا، ان کی خبر گیری کی، مدینہ سے ایسے لوگوں کی جماعت تیار کی جو قرآن حدیث کو عمدہ طریقے سے پڑھنا جانتے تھے، اور ان لوگوں کو مختلف علاقوں میں بھیجا، اور جس آدمی کو بھی جہاں کا گورنر بنا کر بھیجتے تھے اس کی یہ ذمہ داری ہوتی تھی کہ سب سے پہلے وہ اپنی نمازوں کا خیال رکھے. اور اتنا ہی نہیں کہ گورنر بنا کر بھیج دیا پھر اس کی کوئی خبر گیری نہیں، بلکہ ہر ماہ پابندی کے ساتھ کچھ پیغام گورنروں کے نام روانہ کرتے تھے اور اس پیغام کا جواب بھی طلب کرتے تھے، اور گورنروں کو جو جو پیغام لکھ کر بھیجتے تھے اس میں سب سے پہلا جو میسج ہوتا تھا وہ یہ کہ تم اپنی نمازوں کا خیال رکھو. تو گورنر صرف اپنے علاقے کی پولیٹیکل سسٹم پر نظر نہیں رکھتے تھے، سیاسی نظام پر نظر نہیں رکھتے تھے، بلکہ وہ جس علاقے کے گورنر ہیں اس علاقے کے تمام لوگوں کی دینی اور دنیاوی دونوں حالتوں کا خیال رکھتے تھے کہ جس علاقے میں گورنر بنا کر بھیجا گیا ہوں کیا اس علاقے کے نوجوان نمازوں کی پابندی کرتے ہیں کہ نہیں کرتے، کیا اس علاقے کے نوجوانوں میں دینداری پائی جاتی ہے یا نہیں پائی جاتی، وہ قرآن اور سنت رسول اللہ کے احکام سے کتنے قریب ہیں یا کتنے دور ہیں، ان تمام چیزوں کا خیال اس علاقے کے گورنر کا خیال رکھنا اس علاقے کے گورنر کی ذمہ داری کا. یعنی آپ کی پوری کوشش یہ تھی کہ اپنے اپنے علاقے کے مساجد کے نظام کو درست کیا جائے. یہاں سے میرے بھائی، آج بھی میں آپ حضرات کے سامنے اسی مساجد کے نظام کو درست کرنے کے عنوان پر گفتگو کرنا چاہتا ہوں. میں نے قرآن کریم کی آیت پڑھی آپ کے سامنے، تو میں قرآن اور حدیث کی روشنی میں آپ کو مسجد کی اہمیت کو سمجھا دوں. پہلے مسجد کی اہمیت قرآن کریم کی اس آیت سے پتہ چلتی ہے جس میں اللہ نے ارشاد فرمایا: انما یعمر مساجد اللہ من آمن باللہ والیوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين.
سورہ توبہ کا سورہ پاری کی آیت ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں انما یعمر مساجد اللہ, تمہیں معلوم ہے کہ اللہ کے گھروں کو آباد وہی لوگ کرتے ہیں جو اللہ پر ایمان رکھتے ہیں, قیامت کے دین پر ایمان رکھتے ہیں, نماز قائم کرتے ہیں, زکات ادا کرتے ہیں. ولم یخش الا اللہ, اور اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے. مسجدیں قائم کرتے ہیں یہ پانچ لوگ, خود نماز قائم کرتے ہیں, زکات ادا کرتے ہیں, قیامت کے دین پر ایمان رکھتے ہیں, خود اللہ پر ایمان لاتے ہیں, اور اللہ کے علاوہ کسی سے نہیں ڈرتے ہیں. یہ پانچ صفت کے جو لوگ ہوتے ہیں وہی اللہ کے گھر کو آباد کرتے ہیں. فاسا اولئک ان یقولوا من المهتدین, اللہ نے فرمایا قریب ہے کہ یہی لوگ اللہ کی طرف سے ہدایت یافتہ ہو جائے. پھر ایک اور جگہ مجھے ارشاد فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہ جب تم کسی آدمی کو اللہ کے گھر کو آباد کرنے والا دیکھو کہ اللہ کے گھر کی طرف دھیان دیتا ہے, اپنا وقت نکال کر مسجد کے پیچھے اپنا وقت لگاتا ہے, اللہ کے گھر کو آباد کرنے میں وقت لگاتا ہے, یا اسی طریقے سے اللہ کے رسول نے فرمایا کسی آدمی کو تم مسجد کی طرف زیادہ آتے جاتے دیکھو تو اس کے ایمان کی گواہی. کتنی بڑی بات فرمائی, کسی آدمی کو اللہ کے گھر کے آباد کرنے کی طرف متوجہ دیکھو, یا کسی آدمی کو اللہ کے گھر کی طرف آتا جاتا دیکھو تو اس کے ایماندار ہونے کی گواہی. اور بتایا پانچ چیزیں ہونی چاہیے. آج ہم ٹرسٹی تو بن گئے, مسجد تو سنبھالنے والے تو بن گئے, لیکن خود کی نمازوں کا کوئی ٹھکانا نہیں. جمعہ سے جمعہ منہ دکھاتے ہیں مسجد میں, وہ بھی شاید جولی کا حساب لینے کے لیے, ورنہ تو پورا ہفتہ نماز پڑھنے کے لیے ہی نہیں آتے مسجد. میرے بھائی اللہ تبارک پتانا نے آپ کو مسجد کا نگران بنایا ہے, تو سب سے پہلی صفت آپ کے اندر یہ ہونی چاہیے کہ آپ کا ایمان مضبوط ہے, آپ اپنے اللہ پر ایمان رکھنے والے ہو, آپ قیامت کے دین پر ایمان رکھنے والے ہو, اور تیسرا آپ خود نماز قائم کرنے والے, آپ کی نماز درست ہو, آپ پانچ وقت مسجد میں آ کر خود نماز پڑھتے ہو, تب جا کے تو آپ اللہ کے گھر کو آباد کرنے والے کہے جائیں گے. آپ اپنی زکات ادا کرنے والے ہو, اور چار پانچویں نمبر پر ولم یخش الا اللہ, اللہ کے علاوہ کسی سے ڈرنے والے نہ ہو, چاہے راستے میں کتنے ہی روڑے آ جائے, راستے میں کتنے ہی کانٹے آ جائے, لیکن آپ کی نظر اللہ کی رضامندی پر ہو, آپ اللہ کے علاوہ کسی سے نہ ڈرے. یہ پانچ صفات آپ کے اندر ہونی چاہیے, تب جا کے اللہ کی طرف سے آپ کو اللہ کے گھر آباد کرنے کا مستحق ملے گا. اور اللہ فرماتے ہیں ایسے آدمی کے ایماندار ہونے کی گواہی. مسجدیں, مسجدوں کا نظام مضبوط کرنے کی ضرورت ہے میرے بھائیو. آج ہماری معاشرتی معاشی معاشرت یعنی کہ ہمارا خاندان, معاش یعنی کہ ہمارا روپیہ پیسہ, معاشرتی معاشی اخلاقی یہ تمام چیزوں میں جو گراوٹ آئی ہے اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم مسجد کے نظام سے دور ہو گئے. آپ سیدنا عمر فاروق رضی اللہ عنہ کی تاریخ کو اٹھا کر دیکھیے کہ آپ کیوں اتنا خیال رکھتے تھے جب کسی گورنر کو کسی علاقے کا گورنر بنا کر بھیجتے تھے تو ہمیشہ مسجدوں کو آباد کرنے کی تعلیم دیتے تھے, نمازوں کو آباد کرنے کی تعلیم دیتے تھے. اور پھر صحابہ میں فرماتے تھے جو آدمی اپنی نمازوں کا برابر اہتمام کرے گا اس کی دنیا کا نظام بھی خود بخود عمدہ اور اچھے طریقے سے چلے گا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا بالکل آخری وقت ہے, اللہ کے رسول حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یمن کا گورنر بنا کر بھیج رہے, اور حضرت معاذ کو اللہ کے رسول فرما رہے معاذ گھوڑے پر سوار ہو جاؤ. کہ اللہ کے رسول آپ پیدل چلیں گے؟ فرمایا کہ ہاں بالکل, آپ گھوڑے پر بیٹھ جاؤ. اور اس گھوڑے کی نکیل اللہ کے رسول نے اپنے ہاتھ میں پکڑی ہے, معاذ گھوڑے پہ بیٹھے ہوئے ہیں, اللہ کے رسول حضرت معاذ کو اپنے گھر مسجد نبوی سے مدینہ کے باہر تک چھوڑنے کے لیے گئے. صحابہ ہے لیکن صحابہ پیچھے, یا اللہ کے رسول حضرت معاذ ہے, صرف پرائیویٹ باتیں ہو رہی. اللہ کے رسول نے گھوڑے کی نکیل پکڑی ہوئی ہے, معاذ گھوڑے پر بیٹھے ہوئے, پہنچنا منع کیا, یا رسول اللہ
سوار ہونے کا ٹائم آئے گا تو میں سوار ہو جاؤں گا. آپ سوار ہو جائیے, میں پیدل چلتا ہوں. حضور نے فرمایا آپ کو لمبے سفر پر جانا ہے, مدینہ سے یمن, مدینہ سے یمن جانا ہے آپ کو, ایک لمبے سفر پر جانا ہے. آپ گھوڑے پر سوار ہو جائیے, اللہ کے رسول کے گھوڑے کی نکیل پکڑ کر روانہ ہو. وہ باتیں کر رہے, دوستانہ باتیں کر رہے. یا معاذ بما تحزن, کس چیز سے فیصلہ کرو گے بھائی؟ یمن کا گورنر بن کے جا رہے ہو, اور اس زمانے میں گورنر کا کام آج کل کے راجیہ کی طرح نہیں ہوتا تھا. اس زمانے میں گورنر کا کام مسجد کی امامت سنبھالنا بھی ہوتا تھا. اس زمانے میں گورنر کا کام لوگوں کے فیصلے کو نمٹانا بھی ہوتا تھا. یعنی سیاسی, دینی, دنیاوی جتنے بھی مسائل پیدا ہوتے تھے ان تمام مسائل کو نمٹانا گورنر کا کام ہوتا تھا. تو اللہ کے رسول نے فرمایا یا معاذ بما تحزن, اے معاذ کس سے فیصلہ کرو گے؟ یا رسول اللہ بالقرآن الکریم, قرآن کریم سے فیصلہ کروں گا. اللہ کے رسول نے فرمایا فَإِن لَمْ تُوجَدْ, اگر کوئی بات تمہیں قرآن میں نہیں ملی تو تابِ سنت رسول اللہ, اللہ کے رسول کی سنت سے فیصلہ کروں گا. اللہ کے رسول نے فرمایا فَإِن لَمْ تَجِدْ, اگر تم نے سنت رسول اللہ کے اندر بھی کوئی ایسی بات آئی, کوئی ایسا فیصلہ تمہارے سامنے آ گیا جو قرآن میں بھی نہیں ہے, میری زندگی میں بھی کبھی ایسا فیصلہ نہیں ہوا تھا, تمہارے سامنے نیا فیصلہ آ گیا تو تم کیا کرو؟ اللہ کے رسول پوچھ رہے. انہوں نے کہا اقضی برأیی, اللہ کے رسول نے قرآن اور حدیث پہ غور و فکر کروں گا اور اس کے بعد اپنی رائے سے فیصلہ کروں گا. اللہ کے رسول نے ٹھنڈی سی سانس لی اور ٹھنڈی سانس لینے کے بعد فرمایا اے اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے محمد کے پیغمبر, محمد کے میسنجر کو اس قابل بنایا کہ وہ قرآن اور حدیث پہ غور و فکر کر کے اپنی رائے سے فیصلہ کرے. اور ایک پرچہ لکھ کر دیا اللہ کے رسول نے حضرت معاذ بن جبل کو اور فرمایا تمہاری تلوار کی جو میان ہے, یعنی جو تلوار کا کور ہے, اس کور کے اندر اس پرچی کو چھپا کر رکھو. حضرت معاذ اس پرچی کو جو اللہ کے رسول کی دی ہوئی پرچی تھی اس کو اپنی تلوار کی میان میں رکھتے تھے, اور اللہ کے رسول کے دنیا سے پردہ فرما جانے کے بعد بھی صحابہ سے کہتے تھے خدا پاک کی قسم جب بھی مجھے کوئی اہم مسئلہ میرے سامنے آ جاتا ہے اور میں کنفیوز ہو جاتا ہوں کہ میں کیا فیصلہ کروں, خدا پاک کی قسم میں میان میں سے وہ پرچی نکال دیتا ہوں جو اللہ کے رسول نے مجھے لکھ کر دی تھی, مجھے اس میں دنیا کا کون سا بھی مسئلہ ہو مجھے اس میں حل نکل آتا ہے, میرا حل نکل آتا ہے. اللہ کے رسول نصیحت فرما رہے یمن کے گورنر کو, اور اتنا ہی نہیں نصیحت کرتے کرتے مدینہ کے باہر تک رکھنے کے لیے جا رہے ہیں اور کہنے لگے بڑے دل کے ساتھ, کہا معاذ ہو سکتا ہے کہ آئندہ تم مدینہ آؤ اور مجھے دباؤ. کتنا بڑا جگر ہوگا حضرت معاذ کا, آنکھوں میں آنسو آ گئے, یا رسول اللہ مجھے لگتا ہے کہ آئندہ آپ مجھے نہیں ملیں, کیوں مجھے مدینہ سے آپ روانہ کرتے ہیں, مجھے رہنے دیجیے یہاں پر, میں کچھ دن بعد چلا جاؤں گا, آپ کی طبیعت ٹھیک نہیں ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا معاذ آپ کو محمد سے زیادہ یمن کو آپ کی ضرورت ہے, محمد کو آپ کی اتنی ضرورت نہیں ہے جتنی یمن والوں کو آپ کی ضرورت ہے, جائیے ہو سکتا ہے کہ آئندہ میری اور تمہاری ملاقات نہ ہو, میری اور تمہاری ملاقات محشر کے میدان میں ہوگی, میری اور تمہاری ملاقات پل صراط پر ہوگی, میری اور تمہاری ملاقات میزان عمل پر ہوگی, یعنی کل قیامت کے دن میری اور تمہاری ملاقات ہوگی, ہو سکتا ہے کہ ہماری ملاقات نہیں. گورنر کو اللہ کے رسول روانہ کر رہے ہیں, کیسی چھوٹی چھوٹی پیچیدہ باتوں کا خیال رکھتے ہیں, اور فرماتے معاذ نماز بھی پڑھانی پڑے گی, نماز کے اندر تمہیں پبلک کا خیال بھی رکھنا پڑے گا, مسجد میں عورتیں بھی نماز پڑھنے کے لیے آئے گی, بوڑھے بھی آئیں گے, معذور بھی آئیں گے, بچے بھی آئیں گے, تمہیں تمام کا خیال رکھتے ہوئے نماز پڑھانی ہے. کہیں ایسا نہ ہو تم لمبی لمبی نمازیں پڑھانے لگو اور تمہاری لمبی نمازوں کی وجہ سے ایک بیچارہ بیمار آدمی صف میں کھڑا ہے اور اس کی بیماری جواب دے جائے, ایک عورت تمہارے پیچھے نماز پڑھ رہی ہے, پیچھے اس کے بچہ بلک رہا ہے, رو رہا ہے, ماں کا دل کہیں نماز میں نہ لگے اور اپنے بچے کے رونے پہ چلا جائے. اللہ کے رسول کتنی چھوٹی چھوٹی باتیں حضرت معاذ کو سکھا کر یمن کا گورنر بنا کر روانہ کر رہے ہیں. میرے بھائی اس سے پتا چلتا ہے جب تک مسلمانوں کی مسجدوں کا نظام درست تھا مسلمان ترقی کی راہوں کو چوم رہا تھا,
ترقی کی چوٹیوں پر بیٹھا ہوا تھا، لیکن جس دن سے مسلمان نے اپنے مساجد کے نظام کو گڑبڑ کر دیا، مساجد کے نظام کو درہم برہم کر دیا، اللہ تعالیٰ نے اس کو ترقی کی چوٹیوں سے اتار کر تنزلی کے گڈھے میں ڈال دیا۔ مسجدوں کو تعمیر کرنے والے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اس کے ایماندار ہونے کی گواہی۔ مسجد دو طریقے سے تعمیر کی جاتی ہے، ایک تو یہ کہ مسجد کی چہار دیواری کر کے کروڑوں کے روپیہ خرچ کر کے آپ نے بہترین مسجد بنا دی، یہ بھی مسجد کی تعمیر ہے۔ اس میں جس آدمی کا بھی حصہ لگا ہو، کل قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ جنت میں اس کو میں محل دوں گا، اس میں جس کا بھی حصہ لگا ہو، چاہے مزدور کا لگا ہو، چاہے انجینئر کا لگا ہو، چاہے اس مسجد کو سسٹم کو چلانے میں اس کے متولیات کا لگا ہو، یا جس نے روپیہ پیسہ دے کر مسجد کو آباد کرنے میں اپنا حصہ لگایا ہو، اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے کل قیامت کے دن جنت الفردوس میں اس کے لیے مہان ہونے کی گواہی دیتا ہوں۔ ایک تو یہ مسجد تعمیر کرنا ہے، اور ایک دوسری مسجد تعمیر کرنا ہے جس کو ہم مسجد آباد کرنا بولتے ہیں۔ آج کل ہم نے مسجدوں کا آباد کرنا چھوڑ دیا، مسجدیں ہماری آباد نہیں ہیں میرے بھائی، کروڑوں روپیہ خرچ کر کے ہم مسجدیں بناتے ہیں، لاکھوں کروڑوں روپیہ خرچ کر دیتے ہیں اس مسجدوں کو بنانے میں، اس کا ڈھانچہ تیار کرنے میں، لیکن جب بات آتی ہے نمازیوں کی تو پتا چلا کہ نمازی نماز پڑھنے کے لیے نہیں آ رہے، لوگوں کے پاس وقت نہیں ہے مسجد میں نماز پڑھنے آنے کا۔ اندازہ اس وقت ہوتا ہے کہ اس مسجد کے قریب میں جتنی آبادی ہیں، کتنے لوگ رہتے ہیں، تو جب دیکھتے ہیں جمعہ کے دن پوری مسجد بھر جاتی، عید کے دن پوری مسجد بھر جاتی، پھر بقیہ نمازوں کے اندر یہ نماز کہاں چلے جاتے ہیں میرے بھائی؟ کیوں نماز جیسی اہم عبادت سے یہ لوگ اتنے دور کیوں چلے گئے ہیں، پھر یہ پریشانیوں کے اندر یہ مبتلا ہو چکے ہیں؟ اس لیے اپنی مسجدوں کو آباد کرنے کی ضرورت ہے۔ اس لیے کہ جب مسجدیں، اس کا نظام دیکھیے آپ، اس کا فلسفہ دیکھیے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسجدوں کا نظام کیوں چلایا؟ اگر اللہ چاہتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرما دیتے تمہیں نماز پڑھنی ہے پنج وقت، چاہے تم اپنی دکان پہ پڑھ لو، چاہے تم اپنے گھر میں پڑھ لو، چاہے تم اپنے گھر کے کونے کے اندر پڑھ لو، چاہے تمہیں جگہ ملے پڑھ لو، لیکن اللہ نے ایسا نہیں کیا، اللہ اور اس کے رسول نے مساجد کا نظام بنایا۔ اس کا فلسفہ کیا ہے، اس کے پیچھے حکمت کیا ہے؟ کیونکہ مختلف مزاج کے انسان اللہ نے بنائے، کسی کا دماغ گرم ہے، کسی کا دماغ ٹھنڈا ہے، کسی کے مزاج میں شدت ہے، کسی کے مزاج میں نرمی ہے، کوئی کسی کے لیے تڑپتا ہے، کوئی کسی کے لیے بالکل نہیں تڑپتا ہے، کسی کو کسی کی تکلیف آنکھوں سے دیکھی نہیں جاتی، اور کوئی ایسا مزاج کا ہے کہ لوگوں کی تکلیفیں دیکھ کر اس کے جنازے کے اوپر سے گزر جاتا ہے لیکن اس کی آنکھوں میں آنسو تک نہیں آتے۔ مختلف مزاج کے انسان اللہ نے بنائے ہیں، اللہ نے فرمایا یہ مزاج، مختلف مزاج کے لوگ ایک دن میں پانچ مرتبہ کسی ایک جگہ پر جمع ہو، لوگوں کو ملے، ایک دوسروں کی تکلیفیں ان کے سامنے آئے، اور یہی مختلف مزاج کے لوگ ہفتے میں ایک مرتبہ جمعہ کے دن تمام لوگ جمع ہو، جہاں اپنی بستی چھوڑ کر دوسری بستی کے لوگ بھی آئیں، اور مختلف علاقے کے لوگ جمعہ کے دن جمع ہو۔ اور عیدگاہ کہتے ہیں شہر میں ایک بناؤ، ایک شہر میں عیدگاہ ہے، کیوں؟ تاکہ پورے کے پورے شہر کے لوگ کم از کم سال میں دو مرتبہ ایک ایسی جگہ پر جمع ہو جہاں پر تمام لوگ اپنے ایک دوسروں کی باتیں، اپنے ایک دوسروں کی تکلیفیں، خوشیاں ایک دوسروں کے ساتھ شیئر کر سکے۔ اور اتنا ہی نہیں، فرمایا زندگی میں ایک مرتبہ ایک موقع ایسا بھی آنا چاہیے جہاں پوری دنیا کے لوگ ایک جگہ پر جمع ہو حج کے موقع پر، اور وہاں پر مختلف علاقوں کے لوگ اور مختلف دنیا کے مختلف علاقوں کے لوگ وہاں پر آئے اور اپنے ملک کی اور اپنے حالات کی ایک دوسروں کے ساتھ خبرگیری کرے۔ یہ فلسفہ ہے، یہ حکمت ہے، کیوں؟ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں بنایا ہے اخوت، محبت، بھائی چارگی، امن اور آشتی کے لیے، تم ایک دوسروں سے ملو گے تب جا کے تمہارے درمیان امن، آشتی، پیار، محبت، اخوت اور بھائی چارگی پیدا ہو۔ یہ نظام اس لیے نہیں بنایا۔ آپ اس کی مسجد کی اہمیت کا اندازہ اس بات سے لگا سکتے ہیں کہ میرے اور آپ کے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ المکرمہ سے مدینہ المنورہ ہجرت کر کے تشریف لے جا رہے ہیں۔ آپ مکہ سے مدینہ ہجرت کر کے تشریف لے جا رہے ہیں۔
ابھی مدینہ آیا نہیں ہے، مدینے سے پہلے ایک بستی آئی، اللہ کے رسول نے فرمایا او یہاں پر تو بہت سارے لوگ مسلمان ہیں، مسلمانوں کی ایک آبادی ہے، یہاں پر کسی مسجد کی بنیاد ہونی چاہیے۔ چنانچہ اسی وقت حالانکہ مدینہ میں ہزاروں کی تعداد میں لوگ اللہ کے رسول کا ویلکم کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں، اور آج سے نہیں پچھلے 10 دن سے روزانہ صبح آتے ہیں، پیروں پر چڑھتے ہیں، دور دور دیکھتے ہیں کہ کہیں محمد رسول اللہ دکھائی دیتے ہیں کہ نہیں دیتے، 10 دن سے اللہ کے رسول کا انتظار کرتے ہیں، شام کو واپس چلے جاتے ہیں۔ ایک دن پتا چلا کہ محمد رسول اللہ تشریف لا چکے ہیں، وہاں لوگ ویلکم کرنے کے لیے تیار کھڑے ہیں، اللہ کے رسول چاہتے تو فوراً ان کے پاس دوڑ کے چلے جاتے، لیکن نہیں، مدینہ سے پہلے آپ نے ایک علاقہ مسلمانوں کا دیکھا، فرمایا یہاں مسجد کی ضرورت ہے، چنانچہ اسی وقت وہاں مسجد کی بنیاد ڈالی گئی جس کا نام مسجد قباء ہے۔ ہجرت کے بعد پہلی مسجد کی بنیاد، مسجد نبوی سے پہلے مسجد قباء کی بنیاد ڈالی گئی، اور اس کی فضیلت کے بارے میں فرمایا قرآن کریم میں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے رجال اللہ تلہیہم تجارت ولا بیع عن ذکر اللہ واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ، ارے اس مسجد میں تو ایسے لوگ بھی ہیں، ایسے پاکیزہ لوگ ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کے بارے میں قرآن کریم کے آیت اتار، پھر یہ ایسے لوگ ہیں کہ ان کو دنیا کی تجارت اللہ کے ذکر سے غافل نہیں کرتی، دنیا کی تجارت نماز قائم کرنے سے غافل نہیں کرتی، ان کو دنیا کی تجارت زکات ادا کرنے سے غافل نہیں کرتی، اور ان کے پاکی، یہ لوگ اتنے پاکیزہ تھے کہ اللہ کے رسول نے مسجد قباء کے مسلیوں کو بلایا اور کہا کہ بھائی تم لوگ کیا پاکی صافی کا اہتمام کرتے ہو کہ تمہاری وجہ سے اللہ نے قرآن میں آیت اتار دی؟ تو انہوں نے کہا یا رسول اللہ، ہم جب استنجا کے لیے جاتے ہیں، پیشاب کے لیے جاتے ہیں، تو ہم پہلے بھیلا استعمال کرتے ہیں اور اس کے بعد پانی استعمال کرتے ہیں، تو اس سے مکمل پاکی حاصل ہو جاتی ہے۔ اللہ کے رسول نے فرمایا شاید یہی وجہ ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ نے تمہاری پاکی بیان کی قرآن کریم۔ تو حضور نے مسجد قباء کی بنیاد ڈالی، پھر اس کے بعد ایک دن قیام کر کے دوسرے دن آپ مدینہ المنورہ تشریف لے گئے، اور مدینہ جانے کے بعد بھی آپ نے سب سے پہلا کام جو کیا وہ مسجد نبوی کی بنیاد ڈالی۔ اور مسجد نبوی مسجد نہیں تھی جیسے کہ آج کل ہم نے مسجدیں بنا رکھی، آج کل ہم نے مسجدیں میرے بھائی کس لیے بنا رکھی ہے؟ فرض نماز پوری ہوئی کہ اس کے بعد مؤذن صاحب اور تشتیان حضرات کوشش کرتے ہیں جلدی سے جلدی لوگ یہاں سے نماز پڑھ کے نکل جائے اور اس کو تالا لگا دیا جائے۔ یہ میں شہر کی بات نہیں کرتا ہوں، چلو شہر کے اندر تو ایک مسئلہ ہے کہ کوئی آدمی کہیں گھس نہ جائے، بعض لوگ مسجد کا پیشاب پاخانہ اپنے کام کے لیے یوز کرتے ہیں، ان کو نماز پڑھنے کا تو ٹائم نہیں ہے لیکن مسجد کا استنجا خانہ استعمال کرنے کے لیے آئے، اور ان سے اگر کہا جائے کہ بھائی اگر آ ہی گئے ہو مسجد کے اندر، یہ اللہ کا فضل ہے کہ اللہ نے تمہیں مسجد میں بلایا ہے، آپ نے مسجد کا استنجا خانہ استعمال کر دیا تو وضو کر لیجئے، وضو کرنے کے بعد 2 رکعت صلاۃ شکر کے نام کی پڑھ لیجئے آپ، لیکن وہ کام نہیں کریں گے۔ لیکن گاؤں کی مسجدوں کا بھی یہ عالم ہے، اپنے اپنے چھوٹے چھوٹے گاؤں کے علاقوں کی مسجدوں کا یہ عالم ہے کہ نماز پوری ہونے کے بعد 10 منٹ کے بعد بھی آپ اس مسجد میں پہنچیں گے تو مسجد کو تالا لگا دیا گیا ہو۔ حالانکہ مسجدیں اس کے لیے نہیں، مسجدیں آپ مسجد نبوی، ہم سب کی مثال مسجد نبوی ہے، چلیے میں آپ کو مسجد نبوی لے چلتا ہوں، مسجد نبوی کا نظام آپ کے سامنے لے آتا ہوں۔ مسجد نبوی جس وقت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بنائی، بنانے کے بعد آپ دیکھیے تو صحیح کہ وہ مسجد کیا تھی، اس میں نماز 5 وقتہ نماز بھی ادا کی جاتی تھی، جنگ کے اندر جو قیدی پکڑے جاتے تھے ان قیدیوں کو قید کر کے مسجد نبوی ہی میں رکھا جاتا تھا، باہر کے جو وفود آتے تھے فارن ڈیلیگیشن جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس دنیا کے مختلف علاقوں سے آتے تھے، روم سے آتے تھے، شام سے آتے تھے، عرب کے علاقوں کے باہر سے بھی جتنے فارن ڈیلیگیشن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آتے تھے، حضور ان سے ملاقات مسجد نبوی میں کرتے تھے۔ اور ظاہر سی بات ہے یہ فارن ڈیلیگیشن ہیں، باہر سے دنیا کے دوسرے ملکوں سے آئے ہوئے ہیں، آج کے زمانے کی طرح پلین وغیرہ کا سسٹم تو تھا نہیں، مہینوں سفر طے کرتے تھے تب جا کے مدینہ پہنچتے تھے، اور مدینہ آنے کے بعد کوئی وقت 15 دن رکتا تھا، کوئی وقت 20 دن رکتا تھا، اور ان تمام جماعتوں کے رکنے کا انتظام مسجد نبوی میں کیا جاتا تھا، صحابہ ان کے کھانے پینے کا انتظام کرتے تھے۔ اور آگے سنیے، فورین ڈیلیگیشن جو بھی آتے تھے
ضروری نہیں ہے کہ وہ سب مسلمان ہو، مسلمان کے علاوہ غیر مسلم بھی آتے تھے اور وہ مسجد نبوی ہی میں روکتے تھے۔ ایک آدمی ہے، ان کو پتا نہیں چلا کہ یہ مسجد ہے، ان کو پیشاب کا تقاضا ہوا، انہوں نے مسجد نبوی کے کونے میں بیٹھ کر پیشاب کرنا شروع کر دیا، صحابہ دوڑے ان کی طرف دوڑے تاکہ اس آدمی کو پیشاب کرتے ہوئے روکے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے سختی سے منع کر دیا، حضور نے منع فرمایا، وہ ہمارے مہمان ہیں، ان کے ساتھ ایسا سلوک نہیں کرنا چاہیے، اگر انہوں نے پیشاب کیا ہے تو وہاں کی مٹی کو اکھاڑ کر پھینک دو، ایک بالٹی پانی بہا دو، جگہ پاک ہو جائے گی۔ لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں نرمی کرنے والا بنا کر بھیجا ہے، سختی کرنے والا بنا کر نہیں بھیجا۔ آج میں اور آپ، ہم میں سے کوئی آدمی، اگر کوئی باہر کا آدمی آ کے مسجد میں پیشاب کرے تو ہم اس کے ساتھ کیا سلوک کریں گے؟ میرے بھائی، یا اللہ کے رسول کا سلوک دیکھیے، صحابہ نے منع کیا تو اللہ کے رسول نے ان کو ڈانٹا کہ تمہارا یہ اخلاقی طریقہ نہیں ہے، ایسا نہیں کرنا چاہیے، یہ آدمی ہمارا مہمان ہے، گھر کے مسلمان نہیں ہے لیکن مسجد نبوی میں ہمارا مہمان ہے، اس کا خیال رکھنا ہماری ذمہ داری۔ اور حضور نے ان کو پاس میں بلایا اور حضور نے فرمایا کہ یہ مسجد اللہ کے گھر ہیں، یہ اللہ کی عبادت کے لیے بنائے گئے ہیں، یہ ناپاکی پھیلانے کے لیے نہیں بنائے گئے ہیں۔ وہ صحابی، اس وقت تو صحابی نہیں تھے، مسلمان نہیں تھے، لیکن بعد میں انہوں نے اسلام قبول کیا، اور اسلام قبول کرنے کے بعد جب تک وہ زندہ رہے، جب بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پیارا نام مبارک پر پیارا نام ان کے ہوٹ مبارک پر آتا تھا تو آنکھوں میں آنسو لا کر کہتے تھے، خدا پاک کی قسم، اس دن محمد رسول اللہ نے مجھے اتنی نرمی سے سمجھایا تھا کہ میں نے آج تک دنیا میں اتنی نرمی سے بات کرنے والا کسی کو نہیں دیکھا۔ وہ صحابی کہہ رہے۔ تو میرے بھائیو، یہ مسجد نبوی تھی، ایسے ہوا کرتی تھی مسجدیں کہ جس میں سیاسی کام، پولیٹیکل کام بھی مسجد نبوی میں ہوتے تھے، اخلاقی کام بھی مسجد نبوی میں ہوتے تھے، معاشرتی سماج کے کام بھی مسجد نبوی میں ہوتے تھے، مانگنے والے آتے تھے تو اللہ کے رسول کے پاس مسجد نبوی میں آتے تھے، ان کی تمام ضروریات مسجد نبوی میں پوری کی جاتی تھی، نمازوں کا اہتمام بھی، جہاد کی تیاری بھی مسجد نبوی میں کی جاتی تھی، ہتھیار چلانا بھی مسجد نبوی کے اندر سکھایا جاتا تھا، جتنے کام چاہے وہ دینی، دنیاوی، سیاسی، پولیٹیکلی، جس نظام کے کام ہوں، وہ تمام کام مسجد نبوی میں ادا کیے جاتے ہیں۔ اور ہمارا سسٹم مسجدوں کے ساتھ کیا ہے، مجھے بار بار کہنے کی ضرورت نہیں، ہم لوگ سوچ سکتے۔ لہٰذا میرے بھائیوں، مسجدوں کو آباد کرو، نماز کے علاوہ بھی آپ اوقات دو مسجد کے اندر اپنے مسجدوں کے اماموں سے ملو، اور ان اماموں کو جا کر کہو کہ ہم اتنے بڑے ہو گئے اور ابھی تک ہمیں قرآن کریم کی چار آیتیں اور چار سنتے صحیح طریقے سے پڑھنا نہیں آتا، امام صاحب آپ کی بڑی مہربانی ہوگی اگر آپ ہمیں چار سنتے پڑھنا سکھا دیں۔ آئیے ہفتے کے اندر ایک ایسا وقت نکالیے، آپ اپنے کاروبار میں چھٹی کا سنڈے کا دن نکال سکتے ہیں تو آپ اپنی دین اور دنیا آخرت بنانے کے لیے کیا آپ ایک دن نہیں نکال سکتے کہ جس میں آپ مسجد کے امام کے پاس جا کر اپنی نماز درست کر سکیں، اپنے اخلاق درست کر سکیں، اپنے کاروبار درست کر سکیں، اپنے بچوں اور بچیوں کی شادیوں کے نظام کو درست کر سکیں۔ یہ مسجدیں اسی لیے ہیں، اس لیے نہیں ہے کہ جہاں ضرورت پڑی امام صاحب جا رہے، روک لیا راستے میں، مول صاحب ایک مسئلہ پوچھنا تھا، مول صاحب سامنے آئے تو مسئلہ پوچھے، وکیل سے تو آپ اس طریقے سے بات نہیں کرتے، وکیل سے جب بات کرنی ہوتی ہے تو اپائنٹمنٹ لیتے ہیں اور جاتے ہیں ان کے دفتروں میں، وہاں جا کر بات کرتے ہیں۔ بیچارے ایک مولوی اتنا سستا ہے کہ جو جہاں کہیں چاہو، جہاں کہیں آواز دے دو کھڑا ہو جاتا ہے، اور اپنا تمام کام چھوڑ کے تمہارا تمام کام نمٹانے کے لیے کھڑا ہو جاتا ہے۔ لہذا میرے بھائیوں، مسجدوں کے نظام کو درست کر دیجیے، اپنی مسجدوں کو آباد کیجیے۔ خاص طور پر میں اپنے نوجوان بھائیوں کی مخاطب کرتا ہوں، میرے نوجوانوں کا مجمع یہاں پر زیادہ ہے اور شہر کے مختلف علاقوں سے آپ لوگ یہاں پر پہنچتے ہیں، اسی لیے زیادہ تر میں اپنے نوجوانوں سے کہتا ہوں، آپ اپنی زندگی کی فکر کیجیے میرے بھائی، یہ موت، یہ زندگی ایک نہ ایک دن ختم ہو جائے، کل مجھے اور آپ کو اللہ کے پاس جانا ہے، کسی کو پتا نہیں ہے کس کو کب موت آ جاتی ہے، موت کا کوئی ٹھکانہ ہے؟ آدمی ہنستا کھیلتا اچھا خاصا آدمی اچانک چلا جاتا ہے، انسان کو پتا بھی نہیں چلتا، ڈال دے گا آدمی دو چار دن پہلے گزر گئے بےچارے،
اچھے خاصے بڑے چنگے آدمی تھے، بخار آیا، سردی زکام لگ گئی، صبح جن لوگوں نے ان کے ہاتھ سے بنی ہوئی چائے پیے دوپہر کو پتا چلا کہ اللہ کو پیارے ہو. زندگی کا کوئی پتا نہیں ہے، کس کی موت کس کے پاس ہے آئنسٹائن کو بھی معلوم نہیں تھا. دنیا کے کوئی آدمی یہ دعویٰ نہیں کر سکتا کہ مجھے یہ پتا ہے کہ میری موت کب آنے والی. لہٰذا میرے بھائیوں، ہر انسان کو اللہ کے پاس جانا ہے. عقل مند انسان وہ ہیں کہ اللہ کے سامنے کھڑے ہونے سے پہلے، محمد الرسول اللہ کے فیس ٹو فیس ہونے سے پہلے اپنے آخرت کی تیاری کریں. لہٰذا اپنے نوجوان بھائیوں کو میں کہتا ہوں، آپ اپنے آپ کو سنواریے، پہلے آپ اپنے آپ کو دیکھیے کہ میں اسلامی طریقے کے مطابق ہوں کہ نہیں. بڑی تکلیف ہوتی ہے میں جب اپنے نوجوان بھائیوں کو دیکھتا ہوں. میں یہاں شکایت کرنے کے لیے نہیں بیٹھا ہوں، آپ کا ایک امام ہونے کی حیثیت سے، آپ کا ایک بڑا یا چھوٹا بھائی ہونے کی حیثیت سے، ایک درد بھرے دل کے ساتھ کچھ باتیں آپ کو کہنے کے لیے بیٹھا ہوں. نہ کوئی تقریر کرنے کا شوق ہے، نہ اپنی تقریر کا واہ واہ کرانے کا شوق ہے. ایک دو جو باتیں جو اندر کھٹکتی ہیں اپنے نوجوان بھائیوں کو دیکھ کر، کہاں جا رہے ہیں آپ، کون سے فیوچر کی تلاش میں ہیں، کون سا مستقبل آپ کا ہے. ارے آپ کہاں جا رہے ہیں، آپ محمد الرسول اللہ کی امتی ہیں. جس امت میں پیدا ہونے کے لیے نبیوں نے دعا کی تھی، اللہ نے آپ کو بغیر مانگے اس نبی کی امت میں پیدا کر دیا. کیا وہ دکھائیں گے محمد الرسول اللہ کو؟ جب نوجوان بھائیوں کو دیکھتے ہیں ایسی ایسی ٹراؤزر اور ایسے ایسے پینٹ پہن کر آتے ہیں، جب سجدے میں جاتے ہیں تو ان کا آدھا سطر کھل جاتا ہے، کیسے آپ کی نماز درست ہو. کتنے نوجوان بھائیوں کو دیکھتا ہوں چاندی کی چین پہن کر گھومتے ہیں. پہلی بات تو یہ کہ چاندی آپ کو پہننا ہی جائز نہیں، آپ کو کسی نے نہیں بتایا. آپ کو تمام ویب سائٹ کا پتا ہے، آپ کو تمام اسلامی غیر اسلامی اور نہ معلوم کتنی موویز اور فلموں کی ویب سائٹوں کا پتا ہے، آپ کو کسی نے نہیں بتایا. آپ 20 سال کے نوجوان ہو گئے، آج تک آپ کو کسی نے نہیں بتایا کہ چاندی پہننا آپ کے لیے جائز ہی نہیں. آپ چاندی کی انگوٹھی اگر پہن سکتے ہیں تو وہ بھی اسلامی شریعت کے مطابق 4.5 ماشا، 4.5 ماشا کی اجازت ہے. موجودہ زمانے کا اگر اس کے وزن کا اندازہ لگایا جائے تو 4 گرام 374 ملی گرام، یعنی میرے بھائیو 4.5 گرام کی اگر آپ کی انگوٹھی ہے تو آپ کو انگوٹھی پہننے کی اجازت ہے. آپ کے انگوٹھی کی چاندی اگر 4.5 گرام سے اوپر بھی اگر چاندی ہوگی تو آپ کی نماز ہی نہیں ہوتی. ارے آپ کو اگر سونا اور چاندی پہننا ہے، آئیے جنت میں اللہ کا وعدہ ہے. اللہ نے فرمایا سونے کے کنگن پہناؤں گا، ریشم کے کپڑے پہناؤں گا، لیکن دنیا میں میرے بتائے ہوئے طریقوں کے مطابق چلو تو صحیح. آپ بال کٹواتے ہیں، آپ بال کانوں کے اوپر چھوٹے، بیچ میں بڑے بال رکھواتے ہیں. میرے بھائیوں، وہ بال رکھ کر آپ کی نماز ہی درست نہیں ہوتی. جس بال کو کٹوانا، جو بال حرام طریقے کے بال ہیں، جس کے بارے میں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے سب چیزیں منع فرما دیا ہے، آپ کو کسی نے نہیں بتایا. اگر نہیں بتایا تو آج ہم آپ کو بتاتے ہیں کہ یہ تمام غیر اسلامی طریقے ہیں. آپ اسلامی طریقوں کو اپنائیے اور اسلامی طریقوں کے مطابق زندگی گزاری میرے بھائیوں. اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے. دوسری بات جو ایک ضروری اور اہم بات تھی، جستا جمعہ کو بھی کہنا چاہتا تھا لیکن بھول گیا، وہ یہ ہے کہ اپنے واٹر آئی ڈی کا ویریفیکیشن جو چل رہا ہے اس کی طرف آپ لوگوں کو توجہ دینے کی ضرورت ہے. واٹر کارڈ جو آپ کا آئیڈینٹی کارڈ ہے، جس کو آپ چوٹنی کارڈ بھی کہتے ہیں، چناؤ کارڈ، اس کا ویریفیکیشن کی تاریخ آئندہ مہینے کی 16 تاریخ تک کر دی گئی. ویب سائٹ بھی ہے اس کی، اور ساتھ ساتھ میں گوگل پلے اسٹور کے اندر اس کے ایک لوگو بھی دیا گیا ہے، آپ اس کو ڈاؤن لوڈ کر دیجئے. اور ڈاؤن لوڈ کرنے کے بعد اپنا جو واٹر آئی ڈی کارڈ کا جو نمبر ہے MZK کے بعد جو نمبر دیا گیا ہے، وہ نمبر آپ ڈالیے. نمبر ڈالنے کے بعد پوری آپ کی حالت سامنے آ جائے گی. نام کو درست کرنا ہے، نام اگر نام کی کچھ کمی ہے، سر نیم میں کمی ہے، اسپیلنگ میں کمی ہے، تو آپ اپنا اسپیلنگ کریں درست کر دیجئے. اور جو بھی آپ کو کام کرنا ہے اس لیول کا، وہ تمام کام آپ واٹر ویریفیکیشن کا کام اس ویب سائٹ کے اوپر جا کر کر سکتے ہیں. یہ ایک اہم موضوع ہے، یہ ایک اہم کام ہے، اور اس کی طرف ہمارے مسلمان خاص طور پر بہت کم توجہ دیتے ہیں، سستی سے کام لیتے ہیں. لہٰذا میرے بھائی، اس میں سستی مت کیجیے، یہ بھی ایک نیکی اور ثواب کا کام ہے، خود بھی کیجیے. آپ کے پڑوس میں رہنے والے بڑے بڑے قسم کے لوگ ہیں، عورتیں ہیں، جن کو بیچاروں کو واٹر ویریفیکیشن کرتے نہیں آتا، تو آپ اپنا واٹر ویریفیکیشن خود اپنے موبائل پہ بیٹھے بیٹھے کر سکتے ہیں. یہ تمام سہولیات آپ کے موبائل پر موجود ہیں. لہٰذا میرے بھائی، اس میں بالکل کاہلی اور سستی سے کام مت لیجیے. 4 چوبن ہو کر چستی کے ساتھ آپ اس کام کو کیجیے، تاکہ
جب بھی یہ لوگ این آر سی وغیرہ کو لے کر آئیں تو آپ کو کسی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ ہو, آپ کو پہلے ہی آگاہ کر دیا جاتا ہے اللہ تبارک وتعالیٰ اسلام اور مسلمانوں کی حفاظت فرمائے, اور جو ذمہ داری کے کام ہیں وہ ذمہ داری کے کام ہم سب کو کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. وصلی اللہ علی نبی کریم وعلی آلہ واصحابہ اجمعین برحمتک یا رب العالمین.